حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. یہ ایک سوال ہے, سائل یہ پوچھتا ہے کہ نماز کا وقت شروع ہو چکا ہو اور ابھی اذان نہ ہوئی ہو اور آدمی کو جلدی ہو تو اذان کا انتظار کیے بغیر آدمی جلدی کی وجہ سے نماز پڑھ لے تو کیا حکم ہے؟ جی ہاں, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, نماز جو ہے وہ اہل ایمان کے اوپر وقت کے اعتبار کے ساتھ فرض کی گئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وقت ہو گیا نماز کا تو وہ نماز اگر پڑھی جائے تو نماز تو ہو جائے گی, لیکن سنت یہ ہے بلکہ عام حالات میں واجب ہے نماز کا وقت شروع ہونے کے بعد اذان ہو جائے اور اذان کے بعد آدمی با جماعت نماز جو ہے اس کو ادا کرے اگر اس کے بس میں ہو, ممکن ہو اس کے لیے, تو زیادہ ثواب تو اسی طرح ملے گا. لیکن اگر کوئی مجبوری ہے تو آدمی ابتدا وقت میں جب وقت شروع ہو جائے, اذان چاہے ہوئی ہو نہ ہوئی ہو, وہ اپنی نماز پڑھ کے تو اپنا کام جو ہے اس پر جا سکتا ہے, کام کر سکتا ہے.